बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर्रहमान सिद्दीकी। बाखबर कश्मीर में हम हालात हाज़रा पे गुफ्तगू करते हैं और आज कश्मीरी जदोजहद आज़ादी के अजीम सपूत और कश्मीर की आज़ादी के आइकन बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी का यौम शहादत है और इस हवाले से पूरे आज़ाद जम्मू कश्मीर में मुख्तलिफ़ तक़रीबात मुनक़्क़िद की गई। उनके यौम शहादत की मुनासबत से यकीनन कश्मीरी इस दिन को यौम तजदीद अहद के तौर पर मनाते हैं और वो अपने शहदा से तजदीद अहद करते हैं कि आपकी जदोजहद में हम आपके साथ हैं और हम अपनी बसात के मुताबिक जो है ना जदोजहद आज़ादी में अपना हिस्सा अदा करते रहेंगे। आज़ाद कश्मीर में मुख्तलिफ़ तक़रीबात मुनक़्क़िद जो है ना की जाती हैं और यहाँ पासबान हुर्रियत तंजीम है जो कश्मीरी आज़ादी पसंद नौजवानों की तंजीम है और बड़ी मुतहरक रहती है और कश्मीर के तमाम ख़ास दिन ये लोग मनाते हैं। बड़े मुतहरक नौजवान हैं, बड़े कमिटेड नौजवान हैं जिनका तहरीक आज़ादी कश्मीर के साथ बड़ा वालेहाना एक इनकी वाबस्तगी है। और मेरे साथ पासबान हुर्रियत जो तंजीम है उसके सरबराह उज़ैर गज़ाली इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं। इनसे गुफ्तगू करेंगे। आज इन्होंने बुरहान वानी के यौम शहादत पर एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीब का इनेकाद किया, बड़े जलसे का इनेकाद किया और रैली भी थी और नौजवानों का कुछ मुकाबला भी रखा था इन्होंने। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। गज़ाली साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। अच्छा उज़ैर गज़ाली साहब, बुरहान वानी आज़ादी के आइकन थे और कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी को उन्होंने नया रुख दिया। यूथ बहुत ज़्यादा इंगेज हुई और ये कि जद्दोजहद आज़ादी और सोशल मीडिया के ज़रिए से, अबलाग के ज़रिए से कश्मीर का मुकदमा दुनिया के सामने रखने का जो कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी में एक बुनियाद रखी, वो बुरहान वानी जैसा एक नौजवान था कि जो इसके ज़रिए से काम जो है ना वो कर रहे थे। कश्मीरी नौजवानों ने बड़ा इनको फॉलो किया। आज आपने हर साल की तरह इस वाले से तकरीब बड़ी ज़बरदस्त मुनक़्क़िद की। मुहाजिरीन भी थे और मुकामी लोग भी बहुत ज़्यादा थे, सियासी शख्सियात भी शरीक थी। तो थोड़ा सा पस मंज़र बता दें आज जो है बुरहान वानी के यौम शहादत का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो सईदुर्रहमान सिद्दीकी साहब आपका बहुत शुक्रिया और आपके सुनने वाले नाज़रीन की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि 1989 में जो हमारी तहरीक मज़ामत कश्मीर मकबूजा रियासत जम्मू और कश्मीर में चली, उसमें दुनिया जानती है कि वहाँ पे लाखों लोगों को शहीद किया गया और बंदूक का बेजा इस्तेमाल किया गया, काले क़वानीन का इस्तेमाल किया गया, लोगों को टार्चर सेलों में बंद किया गया और इस तरह से वहाँ पे लोगों को अज़ियत खानों में शहीद करके गुमनाम कब्रों में दफन किया गया। तो 2012 तक ये एक ज़बरदस्त मरहला था भारतीय दहशतगर्दी का, जबर इस्तबदाद का, जो मकबूजा रियासत जम्मू और कश्मीर में जारी था। 2012 में उसके फ़ौरन बाद चूँकि वहाँ पे गिरफ़्तारियाँ बहुत ज़्यादा थी, नौजवानों को जारी इनकाउंटर्स में बहुत शहीद किया जा रहा था, तो एक बीच में एक जमूद तारी हुआ तहरीक आज़ादी कश्मीर पे और हिंदुस्तान की हुकूमत उन्हीं दिनों चूँकि भारतीय जनता पार्टी भी इक़्तिदार में आ गई थी 2014 में, उनका ये ख़्याल था, उनका ये गुमान था, वो दुनिया को ये बयानियाँ पेश कर रहे थे कि कश्मीर के लोगों ने आज़ादी का मुतालबा तर्क कर दिया, हक़ खुदारादी के मुतालबे से कश्मीर के लोग दस्तबरदार हो गए। तो उसी दौरानिए में हिज़्बुल मुजाहिदीन के नामवर कमांडर, लाखों कश्मीरी नौजवानों की दिलों की धड़कन बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी मंज़र आम पर आते हैं और उन्होंने सोशल मीडिया का एक बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए उन्होंने दुनिया को ये बताया कि कश्मीर के नौजवानों ने बंदूक क्यों उठाई। उसके लिए उन्होंने ज़बरदस्त इस बात पे पजीराई हासिल की कि उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की हुकूमतों के माजी के जो वादे थे कश्मीर की क़यादत के साथ, कश्मीर के लोगों के साथ, चूँकि वो वादे पूरे नहीं किए, राय शुमारी के वादे, हक़ खुद इरादियत के वादे, ख़ुद पंडित जवाहरलाल नेहरू ये वादा कर चुके थे और 5 जनवरी 1949 की करारदाद में कश्मीर के लोगों से ये कमिटमेंट की गई थी कि आपको अपने सियासी मुस्तक़बिल का मौका दिया जाएगा। तो बुरहान वानी ने सोशल मीडिया के ज़रिए एक तो मुकदमा अपनी आवाम का, कश्मीर का दुनिया के सामने रखा कि कश्मीरियों ने बंदूक क्यों उठाई, और दूसरा बुरहान वानी ने मुख्तसर वक्त में ज़बरदस्त अंदाज में मकबूजा कश्मीर के अंदर जो हिंदुस्तान की जारहियत थी, जो उसकी फ़ौजी दहशतगर्दी थी, उसको दुनिया के सामने बड़े ज़बरदस्त अंदाज में उन्होंने बेनकाब किया। मैं ये आपसे अर्ज़ करूँ कि मकबूजा कश्मीर में एक तो 6 नवंबर 1947 का जो हफ़्ता था उसमें 2.5 लाख से ज़ायद मुसलमानान जम्मू को शहीद किया गया, लाखों लोग हिजरत पे मजबूर हुए और हज़ारों हमारी बहनें और बेटियां जिन्हें सिख जत्थों ने
ہندو دہشت گرد تنظیموں نے، ہندو بلوائیوں نے اور ڈوگرا فوج نے اغوا کر لیا تھا۔ ایک تو وہ قتل عام تھا جو اس انسانی تاریخ کا ایک بدترین واقعہ ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں 1989 کے بعد 48 سے زیادہ ایسے واقعات ہیں کہ جن میں بھارتی فوج نے نہتے شہریوں پر بازاروں میں، شہروں میں، بستیوں میں فائرنگ کی اور وہاں پہ اجتماعی قتل عام کیا۔ تو دنیا ان واقعات سے ناواقف تھی۔ بہت کم لوگ جانتے تھے کہ جو سانحہ سوپر ہے اس میں کیا ہوا تھا، جو سانحہ ہندواڑہ ہے اس میں کیا ہوا تھا، جو سانحہ سری نگر اس میں کیا ہوا تھا، ڈوڈا میں کس طرح سے 25 لوگوں کو، ایک ہی گھر کے خاندان کے لوگوں کو، خواتین، بچے، بزرگ، سب کو بھارتی فوج نے ایک رات میں ذبح کر دیا تھا۔ تو برہان وانی نے وہ تمام بدترین شکلیں دہشت گردی کی، ہندوستانی فوج کی اور حکومت کی جو مقبوضہ کشمیر میں چل رہی تھی، اس کو دنیا کے سامنے بے نقاب کیا۔ تو برہان وانی نے ایک طرف تو کشمیر کے نوجوانوں کو مزاحمت کا راستہ دکھایا۔ انہوں نے یہ بات برملا کہی کہ اگر کشمیر کے نوجوان، کشمیر کے لوگ قابض بھارتی فوجیوں کے خلاف مزاحمت نہیں کریں گے تو آزادی کی منزل دن بدن دور ہوتی جائے گی۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے سوشل میڈیا کا بہترین استعمال کر کے انہوں نے دنیا کو مسئلہ کشمیر اور کشمیر کی جو زمینی صورتحال تھی اس سے انہوں نے آگاہ کیا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ برہان وانی کی جدوجہد لائق تعریف ہے۔ جی اچھا، عزیر غزالی صاحب، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید کہ آزاد کشمیر کے اندر اتنا زیادہ رسپانس نہیں دیا جاتا مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے حملوں کا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہر اہم موقع پہ یہاں پہ جلسے جلوس اور ریلیاں ہوتی ہیں، اور لوگ جب سے جدوجہد آزادی شروع ہوئی ہمیشہ لوگ نکلتے رہے، حکومتیں کوئی بھی ہوں لیکن وہ ہمیشہ اس پہ کھڑی رہی۔ آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں آزاد کشمیر کی اس والے سے پوزیشن کو کہ تحریک آزادی کشمیر کے بیس کیمپ کی حیثیت سے کتنا کردار ادا کر پایا آزاد کشمیر؟ دیکھیے جی، اس میں میں آپ سے یہ عرض کروں کہ بڑی دیانتداری کے ساتھ جب 1989 اور 1990 اور 1991 میں مقبوضہ کشمیر کے نوجوان آزاد کشمیر میں آئے، وہاں سے مہاجرین یہاں پہ آزاد کشمیر میں آئے، تو مقامی بھائیوں نے، انصار بھائیوں نے ان مہاجرین اور مجاہدین کو گلے سے لگایا، ان کو احترام دیا، ان کو عزت بخشی اور ان کا پوری طرح سے خیال رکھا۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جو تحریک کی آزادی نے طوالت اختیار کی، تو اس موقع پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کی حکومتوں اور سیاسی قیادت نے کہیں نہ کہیں ایسی چوک کی ہے جس کی وجہ سے جو آزاد کشمیر کے عوام ہیں، جو ہمیشہ سے جلسوں میں، جلوسوں میں، ریلیوں میں، اس دارالحکومت میں اور آزاد کشمیر میں ہم نے خود دیکھا کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہندوستان کی دہشت گردی کے خلاف نکلتے تھے، تحریک آزادی کشمیر کی حمایت میں نکلتے تھے، اور دنیا کے جو اقوام متحدہ، عالمی برادری کے ضمیر کو جگانے کے لیے لوگ بڑے متحرک ہوا کرتے تھے۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ شاید ہماری قیادت جو ہے وہ کشمیر کی آزادی کا جو بیانیہ ہے، جو اس کی ضرورتیں تھیں، جو اس کی ترکیبات تھی یا اس کے لیے جو حکمت عملی تھی، وہ بنانے میں ہماری حکومت ماضی میں اور سیاسی قیادت ناکام رہی، اور آزاد کشمیر کے وہ عوام کہ جو ہمیشہ سے تحریک آزادی کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، وہ آہستہ آہستہ سستی اور لاپرواہی کا شکار ہو گئے۔ جہاں تک بیس کیمپ کی حیثیت سے آپ نے بات کی، یہ میں آپ سے ضرور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بیس کیمپ کے عوام، بیس کیمپ کی حکومتیں، بیس کیمپ کی سیاسی قیادت، بیس کیمپ کے علماء کرام، بیس کیمپ کے نوجوان بالخصوص، اور بیس کیمپ کے تاجر، سول سوسائٹی اور صحافی، ان کے اوپر یہ فرض عین ہے، یہ واجب ہے کہ بیس کیمپ کی حیثیت سے یہ مقبوضہ کشمیر کی جدوجہد آزادی کی 100% نہ صرف حمایت کریں بلکہ اسے ہر محاذ پہ منظم بھی کریں، متحرک بھی کریں، تا وقت ہے کہ پوری ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق استصواب رائے کا موقع مل جائے۔ جی اچھا، عزیر غزالی صاحب، برہان وانی کے یوم شہادت پہ کیا پیغام آپ کو دینا چاہیں گے آزاد کشمیر اور پاکستان کے عوام کو؟ دیکھیے، برہان وانی کی جو شہادت ہے اس سے پہلے ان کے بڑے بھائی خالد وانی وہ شہید ہوئے، برہان وانی سے پہلے ہزاروں نوجوان شہید ہوئے، اور برہان وانی کی شہادت کے بعد کتنے کشمیری ڈاکٹرز، پروفیسرز، اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان اس تحریک مزاحمت کا حصہ بنے، اور انہوں نے اپنی جانیں اسلام، آزادی، پاکستان اور حق خود ارادیت کے لیے قربان کر دی۔ تو ان ہزاروں کشمیری نوجوانوں کی جو قربانیاں ہیں یہ ہم سے کیا تقاضا کرتی ہیں؟ برہان وانی کی قربانی کیا تقاضا کرتی ہے کہ ہم سب مل کے حقیقی معنوں میں بنیان مرصوص بن کے ہم ہندوستان کی دہشت گردی، اس کے فوجی قبضے کے خلاف ایک مضبوط حکمت عملی بنائیں، اور بھارت کے دہشت گردانہ
جو اس کے عزائم ہیں، جو اس کی حرکات ہیں، ان کو بھی ایکسپوز کریں، اور سلامتی کونسل کی پاس شدہ قراردادوں کے مطابق اپنی ریاست کے سیاسی مستقبل کا مطالبہ کریں۔ برہان وانی کی بھی یہی جدوجہد تھی، منان وانی شہید کی بھی یہی جدوجہد تھی، شہید احمد حسن، شہید علی محمد ڈار، شہید شمس الحق، شہید مقبول الہی، ہزاروں ایسے جری جوان کشمیر کے جو ریاست کے سیاسی مستقبل کے لیے قربان ہوئے، ان سب کا یہی پیغام تھا کہ ہمیں بالآخر ہندوستان سے آزادی لینی ہے، ہمیں اپنی جدوجہد آزادی کو ہندوستان کے خلاف مضبوط کرنا ہے۔ یہی برہان وانی کا پیغام تھا، یہی مقبول بٹ شہید کا پیغام تھا، یہی افضل گورو شہید کا پیغام تھا، یہی سید علی گیلانی شہید کا پیغام تھا، یہی اشرف خان سہرائی کا پیغام تھا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقت کی ضرورت ہے کہ ہم سب متحد ہو کے ہندوستان کی جو جارحیت ہے اس کے خلاف صف آرا ہوں اور کشمیر کی آزادی کے لیے اقدامات کریں۔ بہت شکریہ، میرے ساتھ موجود تھے زہر غزالی صاحب جو پاسبان حریت کے سربراہ ہیں۔ بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے گفتگو کی آج یوم شہادت برہان مظفر وانی پہ، اور ساتھ ساتھ انہوں نے بیس کیمپ کے کردار پہ بھی گفتگو کی، اور آزاد کشمیر اور پاکستان کے لوگوں کو پیغام بھی دیا آج کے دن کی مناسبت سے برہان وانی کی جدوجہد کے حوالے سے۔ ہمارے پروگرام کا وقت مختصر ہوتا ہے، سنتے رہیے 10.4 کشمیر نیٹ ورک پہ۔